बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और वीडियो के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्रामी, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन ग्रामी, आज हम आपको एक ऐसे यूरोपीय मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जहाँ बहुत से पाकिस्तानी या इंडियन बगैर वीजा के जा सकते हैं। ऐसा मुल्क जो दुनिया के सबसे महफूज तरीन ममालिक में आता है। ये मुल्क यूरोप के बाकी ममालिक की निस्बत बहुत सस्ता है। यहाँ मर्द घर बैठते हैं और औरतें काम करती हैं। जी हाँ नाजरीन, आज हम सैर करने जा रहे हैं एशिया और यूरोप के बॉर्डर पर मौजूद खूबसूरत मुल्क जॉर्जिया की। इस मुल्क में कौन से पाकिस्तानी या इंडियन बगैर वीजा के जा सकते हैं? क्या याजूज माजूज इसी मुल्क में रहते हैं? ऐसा कौन सा अजीब व गरीब चर्च इस मुल्क में मौजूद है? इस मुल्क की तारीख क्या है? जॉर्जिया के कौन से मकामात देखने विजिटर सबसे ज्यादा जाते हैं? इन तमाम तर सवालों के जवाब हम आज की इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। अगर आप मेरे इस चैनल एक और वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें ताकि अगली आने वाली और भी दिलचस्प वीडियोस आपको मिलती रहें। वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलें आज की वीडियो को शुरू करते हैं। जॉर्जिया का ऑफिशियल नाम भी जॉर्जिया है। इस मुल्क की कुल आबादी की बात की जाए तो 37 लाख इस मुल्क की कुल आबादी है और आबादी के लिहाज से ये दुनिया के 132 नंबर पर बड़ा मुल्क है। अगर इस मुल्क के रकबे की बात की जाए तो इसका कुल रकबा 69,000 किलोमीटर है, जो रकबे के लिहाज से दुनिया के 119 नंबर पर आता है। नाज़रीन, यूरोप के इस खूबसूरत मुल्क पर मुसलमान आबादी भी बहुत ज्यादा है, जो कुल आबादी का तकरीबन 10% है। पाकिस्तानियों की तादाद की बात की जाए तो 21,000 के करीब पाकिस्तानी और इंडियंस की तादाद की बात की जाए तो 41,000 इंडियंस इस मुल्क में रिहाइश पजीर हैं। ये मुल्क बहुत खूबसूरत है, इसी वजह से टूरिस्ट बहुत ज्यादा आते हैं, लेकिन इस मुल्क में इंग्लिश बहुत कम बोली जाती है। आपको मजे की बात बताता चलूं, गवर्नमेंट ने यूनिवर्सिटीज के स्टूडेंट्स को टूरिस्ट का यूनिफॉर्म पहनाकर मुख्तलिफ जगह पर खड़ा किया होता है ताकि एक टूरिस्ट को गाइड कर सके। जॉर्जिया दुनिया के महफूज तरीन ममालिक में से भी एक है। कहा जाता है ये मुल्क जापान और स्विट्जरलैंड से भी ज्यादा महफूज है। महफूज कंट्री के लिहाज से यूरोप के चौथे नंबर पर आता है। अगर इस मुल्क के बॉर्डर्स की बात की जाए तो साउथ ईस्ट में अजरबैजान, साउथ में आर्मीनिया और तुर्की, नॉर्थ में रशिया और वेस्ट में ब्लैक सी वाक़या है। दुनिया में सबसे पहले वाइन की इजाद भी जॉर्जिया में की गई थी, क्योंकि इस मुल्क में अंगूरों की 500 से ज्यादा इकसाम मौजूद है। अगर इस मुल्क के मज़ाहिब की बात की जाए तो इस मुल्क जॉर्जिया में 85% ऑर्थोडॉक्स जॉर्जियन क्रिश्चियन, 11% मुसलमान, 0.1% यहूदी और बाकी दूसरे मज़ाहिब के लोग आबाद हैं। तबलीसी इस मुल्क का सबसे बड़ा और खूबसूरत शहर है, जिसकी कुल आबादी की बात की जाए तो 10 लाख के करीब इस शहर की कुल आबादी है और ये मुल्क का दारुल हुकूमत भी है। जॉर्जिया के लोग यूरोप के सबसे ज्यादा मेहमान नवाज लोग समझे जाते हैं। इनका मानना है कि घर आया मेहमान खुदा की तरफ से दिया गया तोहफा होता है। मेहमान को अपने घर में रखते हैं और उसे खूब खाना खिलाते हैं। नाजरीन, क्या आप जानते हैं दुनिया की सबसे गहरी गार भी इसी मुल्क में मौजूद है, जिसकी लंबाई 2212 मीटर है। इस गार का नाम वेरीवाकीना केव है। आपने अक्सर कोकाफ का नाम तो सुना ही होगा। ये एक पहाड़ी सिलसिला है जो चेचनिया से जॉर्जिया तक आता है। इस मुल्क में 3 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स भी मौजूद हैं, जिनके बारे में हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे। अगर इस मुल्क में बोले जाने वाली जुबान की बात की जाए तो जॉर्जियन जुबान को सबसे यूनिक जुबान समझा जाता है, क्योंकि ये जुबान इस मुल्क के अलावा दुनिया में कहीं भी बोली नहीं जाती। नाजरीन, यहाँ आपको एक हैरान कुन बात बताता चलूं, इस मुल्क का नाम जॉर्जिया है, लेकिन यहाँ के लोग अपने मुल्क को जॉर्जिया नहीं कहते बल्कि स्कॉट एवलो कहते हैं। इसलिए आप इस मुल्क में जब भी जाएंगे वहाँ आपको लोग अपने मुल्क का नाम स्कॉट एवलो कहते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा जॉर्जिया के लोगों को पढ़ने लिखने का भी बहुत शौक है। इसी वजह से इस मुल्क का लिटरेसी रेट 99.5% है और औरतों का लिटरेसी रेट 99% है। नाजरीन, इस मुल्क के मर्द दुनिया के सबसे ज्यादा सुस्त समझे जाने वाले लोग हैं। इनको खाना और सोना सबसे ज्यादा पसंद है, जबकि इस मुल्क की औरतें मर्दों से ज्यादा एक्टिव हैं। अगर आप सुस्त हैं और काम नहीं करना चाहते तो ये मुल्क आपके लिए है। आप इस मुल्क में जाकर शादी कर सकते हैं। जॉर्जिया में रहने के लिए अपार्टमेंट का किराया 230 से लेके $300 तक महाना है। इसके अलावा जॉर्जिया ने दुनिया को कॉटन जिन मशीन दी, जिसको 1733 में इजाद किया गया। इस मशीन से कॉटन तैयार की जाती है। दुनिया में सबसे पहले डिजिटल करेंसी का आगाज भी इसी मुल्क में किया गया, जो कि इस मुल्क के नेशनल बैंक ऑफ जॉर्जिया से हुआ था। अगर जॉर्जिया की मईशत की बात की जाए तो जॉर्जिया की मईशत का दारोमदार कॉपर, गाड़ियों की एक्सपोर्ट और वाइन की एक्सपोर्ट पर है।
اس کے علاوہ ٹورزم انڈسٹری بھی اس کی معیشت میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے۔ ناظرین، یہاں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں، جارجیا 98 ممالک کو ویزا فری انٹری دیتا ہے، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ جن کے پاس UAE، سعودیہ، بحرین، عمان یا قطر کا اقامہ موجود ہو وہ بغیر ویزا کے جارجیا جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جس کے پاس UK یا USA کا ویلڈ ویزا موجود ہو وہ بھی بغیر ویزا کے جارجیا جا سکتے ہیں۔ اس ملک میں زیادہ تر پاکستانی تبلیسی سٹی میں رہتے ہیں اور ڈیلیوری شفٹ اور ہوٹل ریسٹورنٹس کی جاب کرتے ہیں۔ اگر آپ پاکستان سے جانا چاہتے ہیں، اس کا قونصلیٹ کراچی میں موجود ہے اور ویزا ترکی یا تہران سے لینا پڑتا ہے۔ اور آپ جب بھی جارجیا کو سرچ کریں تو 7 کنٹری ضرور لکھیں، کیونکہ جارجیا USA میں ایک اسٹیٹ کا نام بھی ہے۔ آپ کو اس ملک میں ایران کے لوگ سب سے زیادہ ملیں گے۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ ایران کے لوگوں کے لیے یہ ویزا فری ملک ہے۔ دوستوں، بہت سے لوگ اس کنفیوژن کا شکار ہوتے ہیں کہ جارجیا یورپ میں آتا ہے یا ایشیا میں آتا ہے۔ جارجیا اور آذربائیجان کے شمال مغربی حصے یورپ میں آتے ہیں، جبکہ باقی ملک ایشیا میں واقع ہے۔ اس ملک کو 14 دسمبر 2023 کو آفیشلی طور پر یورپی یونین کی لسٹ میں شامل کر دیا گیا تھا۔ 19ویں صدی سے پہلے یہ علاقہ بھی مسلمانوں کے قبضے میں تھا، لیکن مسلمانوں کی اپنی نااہلیوں کی وجہ سے یہ علاقہ مسلمانوں سے چھین لیا گیا اور اسی دوران روس نے جارجیا پر قبضہ کر لیا اور روس کا جارجیا پر قبضہ پہلی جنگ عظیم کے بعد ختم ہو گیا۔ 26 مئی 1918 کو جارجیا روس سے آزاد ہو گیا، لیکن یہ آزادی صرف 3 سال تک رہی اور 1921 میں دوبارہ روس کا قبضہ ہو گیا۔ اس کے بعد 1991 کو جارجیا سوویت یونین سے علیحدہ ہوا۔ 25 دسمبر 1991 کو دنیا کے بہت سے ممالک نے جارجیا کی آزادی کو تسلیم کر لیا۔ ناظرین گرامی، اس ملک میں ایسا عجیب و غریب چرچ بھی موجود ہے جسے وزٹر سب سے زیادہ دیکھنے آتے ہیں۔ اس چرچ کا نام جاوری مونسٹری ہے۔ یہ چرچ 6ویں صدی عیسوی میں تعمیر کیا گیا تھا۔ جاوری کا مطلب سلیب ہے۔ اس چرچ کو اونچی پہاڑی پر بنایا گیا ہے۔ یہ یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج کا حصہ بھی ہے۔ دوستوں، اس کے اندر کچھ کمرے بنائے گئے ہیں جس میں بلیک مونکس جا کر عبادت کرتے ہیں، لیکن یہاں آپ کو ایک حیران کن بات بتاتا چلوں، جو بھی بلیک مونکس عبادت کے لیے ان کمروں میں جاتے ہیں وہ پوری زندگی ان کمروں میں رہتے ہیں، یہاں تک کہ مرنے کے بعد ان کی ہڈیاں بن جاتی ہیں۔ بلیک مونکس ان کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ کالے رنگ کا لمبا لباس پہنتے ہیں۔ ان کی کچھ کتابیں اس چرچ میں موجود ہیں، لیکن آپ ان کو پڑھنا تو دور کی بات ہاتھ بھی نہیں لگا سکتے، کیونکہ وہ نہیں چاہتے ہماری کتاب کوئی شخص بھی پڑھے۔ اور آپ کو ایک اور چیز بتاتا چلوں، یہ لوگ قربانی بھی کرتے ہیں، لیکن حیران کن بات یہ ہے، اور قربانی بکرے اور گائے کی جاتی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور سے کرتے آ رہے ہیں، اور قربانی کا حصہ بھی مسلمانوں کی طرح کیا جاتا ہے۔ ایک حصہ غریبوں، ایک حصہ اپنے لیے اور ایک حصہ رشتہ داروں کے لیے رکھا جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، آپ نے یاجوج ماجوج کا نام تو ضرور سنا ہوگا۔ حضرت ذوالقرنین نے غروب آفتاب کی طرف سے سفر کیا، یعنی مغرب کی طرف سفر کیا، ایسے پانی تک پہنچے جو گہرے رنگ کا اور گدلا تھا۔ پھر انہوں نے طلوع آفتاب کی طرف سفر کیا تو ادھر بھی پانی کے ذخیرے تک پہنچے۔ اس کے بعد تیسری جانب سفر کیا تو 2 پہاڑوں کے درمیان گزرنے والے راستے پر پہنچے۔ جب وہ وہاں پہنچے تو مقامی لوگوں نے ذکر کیا، یاجوج ماجوج اس سرزمین پر فساد پھیلاتے ہیں۔ ان کی روک تھام کے لیے 2 پہاڑوں کے درمیان لوہے اور تانبے کی دیوار بنائی گئی۔ اس دیوار کی وجہ سے یاجوج ماجوج کا فتنہ دب گیا۔ یاجوج ماجوج کو قید کہاں کیا گیا ہے اور آج یہ دیوار کہاں واقع ہے، اس کے بارے میں مختلف رائے موجود ہیں۔ بعض لوگ دیواریں چین کو سمجھتے ہیں اور بعض لوگ یمن میں سمجھتے ہیں۔ اب نشانی یہ ہے کہ دونوں اطراف میں سفر کیا جائے تو ایک طرف صاف پانی اور دوسری طرف گدلا پانی موجود ہے، اور ان دونوں کے درمیان پہاڑ بھی موجود ہیں جس میں گزرگاہ بھی موجود ہے۔ یہ جگہ ترکی کے اوپر جارجیا میں موجود ہے، جس کی ایک طرف بلیک سنگ جو گدلا ہے اور دوسری طرف صاف پانی کیپسین سی ہے، اور ان کے درمیان کوکاف کی پہاڑی سلسلہ بھی موجود ہے جو ایک دیوار کی طرح شمال اور جنوب کو ایک دوسرے سے الگ کرتا ہے۔ اس کی ایک طرف جارجیا اور دوسری طرف رشیا ہے۔ ان کے درمیان صرف ایک گزرگاہ موجود ہے جسے ڈینیل جارج کہا جاتا ہے۔ ایک جگہ اس میں ایسی محسوس ہوتی ہے جسے کسی نے لوہے یا تانبے سے پگھلا کر غار کا دروازہ بند کیا ہو۔
اس کے بالکل سامنے مسیحوں کا صلیب بھی لگا رکھا ہے اور نیچے کی جانب دریا بہتا ہے۔ اسی بنا پر بہت سے تاریخ دانوں کا یہ نظریہ ہے کہ یہی دیوار ذوالقرنین ہے، کیونکہ اس میں تمام تر نشانیاں جارجیا میں پوری ہوتی ہیں۔ اب بات کرتے ہیں جارجیا کے خوبصورت مقامات کی۔ تبلیسی ملک کا سب سے خوبصورت اور آبادی والا شہر ہے۔ یہ شہر ملک کا معاشی اور اقتصادی مرکز بھی ہے۔ یہ شہر بہت صاف ستھرا اور پہاڑوں کے درمیان بنا ہوا ہے۔ اس شہر کے درمیان ایک دریا بھی گزرتا ہے جو اس شہر کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتا ہے۔ اس دریا کا نام پورا ریور ہے۔ آپ جب بھی اس شہر میں جائیں تو اس شہر کا ٹور ضرور کریں، جس سے آپ کو پورے شہر کا نظارہ ملے گا۔ یہ سارا شہر اونچی نیچی پہاڑیوں پر مشتمل ہے۔ اس شہر میں کیبل کار بھی موجود ہے۔ آپ کیبل کار ضرور استعمال کیجیے گا، جس سے آپ کو پورے شہر کا ایک خوبصورت نظارہ دیکھنے کو ملے گا۔ اس کے اوپر ایک بہت بڑا اسٹیچو بھی بنایا گیا ہے جسے مدر آف جارجیا بھی کہتے ہیں۔ باتومی یہ ایک ایسا علاقہ ہے جو آج بھی متنازع ہے۔ اس پر جارجیا کا قبضہ ہے، لیکن یہاں کے لوگ کئی عرصے سے آزادی کے لیے تحریک چلا رہے ہیں۔ اس شہر میں مسلم آبادی 35% ہے۔ اس شہر میں خوبصورت پارک، کیبل کار، واٹر ٹینک گارڈن موجود ہے۔ اس کے علاوہ اس شہر میں بہت خوبصورت بیچز بھی موجود ہیں۔ ورتزیا پہاڑوں کے اندر بنا ہوا ایک منفرد شہر ہے جو یورپ اور ایشیا کے درمیان واقع ہے۔ اس جگہ کو بھی وزٹر بہت زیادہ دیکھنے آتے ہیں۔ اگر آپ کو قدرتی خوبصورتی دیکھنی ہو تو چاتورا کا علاقہ اور سوانٹی بہت خوبصورت جگہیں ہیں، جن کو دیکھنے کے بعد آپ ایسا محسوس کریں گے کہ آپ کسی اور دنیا میں موجود ہیں۔ ناظرین گرامی، جارجیا ملک سیر کے لحاظ سے یا بزنس کے لحاظ سے بہت اچھا ملک ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ملک سستا بھی ہے اور جانا بھی آسان ہے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی آج کی ایک اور دلچسپ اور انفارمیٹیو ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو، لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔